أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اس کا نبی محمد لاکھوں درود اس پر اس کا نبی محمد لاکھوں درود اس پر محبوب ہے خدا کا اور جان جاں ہمارا طاعت ہے اس کی بے شک اللہ کی اطاعت طاعت ہے اس کی بے شک اللہ کی اطاعت ہے متبع اسی کا پیرو جواں ہمارا جس نے سکھا ہی آ کر ہم کو کتاب و حکمت جس نے سکھائی آ کر ہم کو کتاب و حکمت تعلیم سے ہے اس کی روشن جہاں ہمارا توحید سے ہے قائم نام و نشاں ہمارا موجود ہے ازل سے یہ کاروبار ہمارا وعلى آله وصحبه اجمعين ثم بعد جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ آج ایک درس ہونے جا رہا ہے جیسا کہ کل بھی ایک درس ہوا تھا اور آج ماشاءاللہ آپ کی خوش قسمتی کہیں کہ پاکستان سے تشریف لائے ہوئے شیخ معروف عالم دین شیخ قاری عبد الرحیم کریم صاحب ہمارے درمیان موجود ہیں. اچانک ہی آج ان کی آمد ہوئی اور ان کو ہم نے درخواست کی, ماشاءاللہ انہوں نے ہماری اس درخواست کو شرف قبولیت سے نوازا اور ہمیں ٹائم دیا, تو میں سمجھتا ہوں یہ ہماری خوش قسمتی ہے. تو اللہ تعالی ہم کو ان کی اس نصیحت سے مستفیض ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کو معلوم ہے کہ یہ پروگرام ابو دوجانہ بھائی اور مسجد آبادی کے انتظامیہ کی تعاون سے یہ پیش کیا جاتا ہے اور ہر ماہ یہاں اردو زبان میں مختلف شیوخ کے جو ہے دروس ہوتے ہیں. اور آپ تمام ساتھیوں سے اپیل ہے اور امید بھی ہے, جیسا کہ آپ بھرپور تعاون کرتے ہیں اور ان پروگراموں میں آپ تشریف لاتے ہیں, ہمیشہ ان پروگراموں میں آپ منسلک رہیں اور انشاءاللہ آپ علماء کے اس علم سے مستفید ہوں. ابھی میں انشاءاللہ دعوت دیتا ہوں فضیلت الشیخ قاری عبد الرحیم کریم صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے واضح سے ہمیں مستفید فرمائیں. قاری عبد الرحیم کریم صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى وإنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف کبریائی بڑائی اللہ تعالی کے لیے خاص ہے. درود و سلام امام الہدا امام الانبیاء امام اعظم محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحابہ وسلم پر. حمد و ثنا اور درود و سلام کے بعد واجب الاحترام معزز سامعین کرام، ایک دن اللہ کے پیارے محبوب کریم رؤوف رحیم رحمت للعالمین اپنے پیارے شاگرد سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرماتے ہیں، اے ابن مسعود مجھے قرآن کریم سناؤ. سیدنا عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں اللہ کے پیارے حبیب آپ صاحب قرآن ہیں، آپ کے ہوتے ہوئے میں قرآن سناؤں؟ سبحان اللہ. محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے میرے پیارے یار دیندار دین کی بہار، میں دوسرے کی زبان سے قرآن کریم کا سننا پسند کرتا ہوں. سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے حکم کی تعمیل فرمائی. سورہ نساء کی ابتدا تلاوت فرمائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. محبوب کریم رؤوف الرحیم رحمت للعالمین قرآن کریم سن رہے ہیں اور صحابی قرآن سنا رہا ہے. ہمارے ہاں خاص کر اردو بولنے والے بھائیوں کے اور پاکستان میں یہ ہوتا ہے کہ یہ مجھ سے کچھ زیادہ پڑھا ہوا ہے، میں اسے سن لوں. لیکن آپ دیکھیں پوری کائنات میں سب سے زیادہ، فرشتوں سے بھی زیادہ، جنات سے بھی زیادہ، انبیاء سے بھی زیادہ، صحابہ اہل بیت سے بھی زیادہ، اولیاء اللہ اور شہداء سے بھی زیادہ، سب سے زیادہ علم والے اللہ کے بعد جن کا مقام ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اپنے شاگرد سے قرآن سن رہے ہیں. کیا ہم نے کبھی اپنے بچوں سے قرآن سنا ہے؟ بیٹیوں سے، بیٹوں سے؟ دنیا کی ساری پراگرس چیک کرتے ہیں، لیکن اگر ہماری نادانی ہے، غفلت ہے، تو صرف یہ ہے کہ ہم قرآن نہیں سن سکتے، جس کی وجہ سے ہمارے بچے قرآن کے حافظ بن کر قرآن کریم کی تکمیل کر کے مکمل پڑھنے کے بعد پھر بھی وہ بھلا جاتے ہیں. اس میں استاد کی کوئی غلطی نہیں،
اس میں سربراہ جو ہے وہ قرآن نہیں سنتے، محبوب اپنے شاگردوں سے قرآن سن رہے ہیں، اور محبوب اس طرح سنتے ہیں، فرمایا فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا۔ صحابی کہتے ہیں تلاوت سناتے سناتے میں جب اس مقام پہ پہنچا تو اچانک آواز آئی، قال حسبک، بس کرو، ٹھہر جاؤ، ختم کرو، اختتام کرو۔ ابن مسعود فرماتے میں نے محبوب کریم کے مبارک چہرے کو دیکھا، کیسا چہرہ، ما رأیت ولا سمعت بمثله فی الناس کلہم بمثل محمد، ایسا خوبصورت صلی اللہ علیہ وسلم جیسا خوبصورت کسی آنکھ نے نہیں دیکھا، ایسا خوبصورت چہرہ جیسا خوبصورت اللہ تعالی نے نہیں بنایا، ایسا خوبصورت چہرہ، اور وہ سارا چہرہ آنسو سے تر ہے، آپ رو رہے ہیں، قرآن سننے کی وجہ ہے، وہ قرآن سنتے ہیں روتے ہیں، اور ہم قرآن سنتے ہیں تو ہمارے موبائل ہوتے ہیں، قرآن سنتے ہیں نماز میں آئے ہوئے ہیں اور موبائل بند ہی نہیں ہے، ادھر نماز پڑھ رہا ہے، ادھر دیکھ رہا ہے موبائل کو، ادھر نماز پڑھ رہا ہے، ادھر غلط قسم کی گھنٹیاں لے کر آ گیا ہے، کیسے قرآن سننے والے ہیں؟ اللہ اکبر، افسوس ہے قرآن تیرے چاہنے والے نہ رہے، جن کا تو چاند تھا وہ ستارے نہ رہے، وہ گل گئے گلشن گئے تھا باقی دھتورے رہ گئے، شعور والے شدھ چل گئے اتھا بے شعورے رہ گئے، لہم قلوب لا یفقہون بہا ولہم اعین لا یبصرون بہا ولہم آذان لا یسمعون بہا اولئک کالانعام بل ہم اضل۔ آنکھیں ہیں بصارت نہیں ہے، دل ہے سوچ نہیں ہے، فکر نہیں، کان تو ہے قرآن کریم کو سن نہیں سکتے، وہ بھی تو مسلمان تھے جن کی شان یہ تھی، انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم واذا تليت عليهم آياته زادتهم ایمانا وعلى ربهم يتوکلون۔ وہ پہلے مسلمان تو اس طرح کے ہیں، سچے کھرے مسلمان تو اس طرح کے ہیں، اذا ذکر اللہ جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے، آخرت کا فکر ہوتا ہے، مرنے کی تیاری ہوتی ہے، رب کی یاری ہوتی ہے، آخرت کی سرداری کی بات ہوتی ہے، وجلت قلوبهم ان کے دلوں میں اللہ اکبر اس طرح کا رونا ڈرنا شروع ہو جاتی ہے، اللہ اکبر اللہ سے اس طرح ڈرتی ہے، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا۔ فرمایا پہلے ان کے دل میں اللہ تعالیٰ کی، اللہ اکبر، قرآن کی تلاوت سننے کی وجہ سے، اِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ، وہ اپنے دل میں ڈرنا شروع ہو جاتی ہے، کامیابی کے راستے پہ چڑھنا شروع ہو جاتی ہے، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ، جب تلاوت کی جاتی ہے ان کے اوپر، انہیں قرآن سنایا جاتا ہے، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، ان کے ایمان میں اور زیادہ اضافہ ہوتا ہے، کس طرح اضافہ ہوتا ہے، وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، دنیا کے دکھ درد بھلا بیٹھتے ہیں، یہ قرآن کو اپنی اللہ اکبر دل میں اس طرح پیار سے لگاتے ہیں کہ وہ قرآن اور حدیث سے اس طرح ان کو دل، اللہ اکبر، ان کا دل اس طرح لگا ہوا ہے، وَذِكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُمْ
گھروں میں جب بھی بیٹھتے ہیں ویسے نہیں بیٹھتے، کیبل نہیں دیکھتے، دشے نہیں دیکھتے، گندے شیطانی پروگرام، ابلیس کے گندے شیطانی پروگرام نہیں دیکھتے، غلط قسم کی گیمیں نہیں دیکھتے، ان کے گھروں میں کیا ہوتا ہے؟ ہم بھی مسلمان ہیں، یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود، کیبل دشے اور اس سکرین پہ بیٹھ بیٹھ کے رات دن اللہ اکبر کہیں تو اندھا نہ ہو جائے، نبینا نہ ہو جائے۔ خیال کرنا، یہ آنکھیں اللہ نے قرآن دیکھنے کے لیے بنائی ہے، یہ اللہ تعالی کی نعمتیں دیکھنے کے لیے آئی ہیں، اللہ کی نشانیاں دیکھنے کے لیے آئی ہیں۔ وَذِكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ وَالْحِكْمَةِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ لَطِيفًا خَبِيرًا۔ اللہ کے بندے تو ایسے ہوتے ہیں، وہ اللہ تعالیٰ کے قرآن کو، محبوب کے فرمان کو، آیات اللہ سے مراد قرآن ہے، اور دوسری چیز کیا ہے؟ والحکمہ۔ یہ دیکھیں نا، ادھر سے قرآن، علوم قرآن، ادھر سے پھر حدیث، علوم حدیث، پھر ادھر سے سیرت، پھر ادھر جاؤ تاریخ، پھر ادھر جاؤ فقہ، پھر ادھر جاؤ علوم کی اللہ اکبر بہترین قسم کی اللہ اکبر تفاسیر۔ یہ کیا ہے؟ صرف قرآن ایسے نہیں سمجھ آئے گا، آیات اللہ، اس کے ساتھ کیا پڑھتے ہیں؟ والحکمہ، حکمت والی حدیث بھی پڑھتے ہیں۔ انہ کان اذا تکلم بکلمت اعادہا ثلاثا حتی تفہم عنہ۔ صحیح مسلم شریف میں ہے، صحابی فرماتے ہیں اللہ کے محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس طرح قرآن کریم کی تعلیم دیتے، اس طرح حدیث رسول بھی ہمیں سکھاتے، اس طرح سکھاتے، اعادہا ثلاثا حتی تفہم عنہ، بار بار ہمیں سناتے سکھاتے حتیٰ کہ ہمارے فہم میں یہ اللہ اکبر حفظ میں آ جاتی، دل و دماغ میں نقش ہو جاتی۔ یہی ہیں سچے مسلمان، اصلی مسلمان، اور ہمیں اسی طرح کوشش کرنی چاہیے۔ آج ہمارے گھر میں برکت کیوں نہیں؟ کہیں سوچا ہے؟ دیش سے پردیش آئے لیکن پھر بھی بے روزگاری، مہنگائی، پریشانی، مالی بحران، وہ کیوں ہے؟ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم نے کلمہ پڑھنے کے بعد، ایمان لانے کے بعد، وہ ایمان والے کام جو کرنے تھے وہ بھول گئے ہیں۔ وہ معزز تھے زمانہ میں عامل قرآن ہو کر، ہم ذلیل ہوئے، خوار ہوئے، رسوا ہوئے، اس زمانہ میں تارک قرآن ہو کر۔ وہ کیسے معزز تھے؟ ان الذين اوتوا العلم من قبله اذا يتلى عليهم يخرون للاذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا ان كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للاذقان يبكون ويزيدهم خشوعا۔ فرمایا، پہلے جو لوگ علم والے گزرے ہیں آپ سے پہلے، ان کی پوزیشن کیا ہے؟ جب ان کے سامنے اللہ کا کلام سنایا جاتا ہے، سچ کا اعلان سنایا جاتا ہے، حق کا بیان سنایا جاتا ہے، دلوں کا نور سنایا جاتا ہے، جینے کا شعور سنایا جاتا ہے، زندگی کا دستور سنایا جاتا ہے، اللہ اکبر حیاتی کا منشور سنایا جاتا ہے، عرض سے نازل ہونے والا نور سنایا جاتا ہے، فرمایا ان کو سنایا جاتا ہے، وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ يَخِرُّونَ لِلَّذْقَانِ سُجَّدًا، روتے بھی ہیں، سر بس سجود ہوتے بھی ہیں، وَيَقُولُونَ سُبْحَانَ رَبِّنَا ان كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للذقان يبكون ويزيدهم خشوعا۔ ان کی پوزیشن یہ ہوتی ہے، کہیں وہ فی البدی کہتے ہیں،
ہمارے اللہ کا وعدہ پورا ہونے والا ہے. ہمارا مالک سبحان ہے. کیا مقصد؟ سبحان ربینا, ہمارا رب سبحان ہے, یعنی اللہ تعالی سبحان ہے, پاک ہے. کس طرح؟ شریک اسے پاک ہے, کمزوری سے پاک ہے, نیند سے پاک ہے. اللہ اکبر, ہر اللہ اکبر. وہ مالک تو وہ ہے جس کے پاس اللہ اکبر. اس طرح اللہ تعالی نے دنیا والوں کو سمجھایا یہ توحید کی نعمت آ جائے, اس کو سبحان کی ساری تعریفیں سمجھ میں آتی ہیں. سبحان ربینا, وہ ہمارا مالک اس رب سبحان ہے. انکان وعد ربینا لمفعولا, پھر وہ دل میں سوچتے ہمارے مالک کا وعدہ پورا ہونے والا ہے. بھلا وہ مالک جو دنیا کے نادانوں کو, نمک حراموں کو رزق دیتا ہے, تو اگر شکر گزار بن جائے گا تیرا رزق میں اضافہ نہیں ہوگا, برکت ڈال دے گا. ہم نے آغاز کس طرح کیا ہے؟ آغاز ہی ہمارا غلط ہے. جتنی بڑے شہر میں چلے جاؤ, اتنی بڑے شہر والے صبح کے وقت تاخیر سے اٹھیں گے. اللہ, جتنی چھوٹی بستی میں جاؤ وہ صبح صبح پہلے اٹھے ہوئے ہیں. جتنی بیکورڈ علاقہ میں جاؤ, ہمارے ہاں ڈیرا غازی خان جنوبی پنجاب کا ڈویژن ہے, پسماند علمی طور پہ, لیکن لوگ صبح صبح اٹھیں گے, 4 بجے 5 بجے, عشاء کے بعد فوراً سو جائیں گے. محبوب کریم خود فرماتے ہیں عشاء کی نماز پڑھو فوراً سو جاؤ. عشاء کے بعد ہی ہمارے کاروبار شروع ہوتے ہیں. نقصان کیا ہوتا ہے؟ نہ صبح کی نماز ہے اور نہ قرآن کی تلاوت ہے. وَقُرْآنَ الْفَجْرِ إِنَّ قُرْآنَ الْفَجْرِ كَانَ مَشْهُودًا. فرمایا اللہ کے جو بندے ہیں ان کو حکم ہو رہا ہے اور صبح صبح قرآن کریم کی فجر کے وقت تلاوت کرو. اردو میں, بے شمار زبانوں میں, عربی میں فجر کو فجر ہی کہتے ہیں نا, قرآن کو قرآن ہی کہتے ہیں. اِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ, یہ قرآن ہے نا, قرآن کریم ہی کہتے ہیں. تو فجر کو فجر ہی کہتے ہیں. قرآن سمجھا رکھا ہے وَقُرْآنَ الْفَجْرِ, فجر کے وقت قرآن پڑھو. قرآن کا ٹائم بتا دیا, قرآن کس وقت پڑھیں؟ کس وقت پڑھو؟ آغاز تو بسم اللہ, انجام اللہ آپ جانے. ذرا ابتدا کو اچھی کرو, تجربہ کر کے دیکھو. صبح صبح اٹھو, نماز پڑھو, قرآن کریم کی تلاوت کرو, پھر دیکھو جہاں جاؤ گے خیر ہوگی, رحمت ہوگی. اپنے آپ اللہ تعالی کی مہربانی تمہارا استقبال کرے گی. نہ نماز پڑھی, نہ صبح قرآن پڑھا, ڈپٹی کا فکر ہے بس. وہ بیل بنایا ہوا ہے, گھنٹی بنائی ہوئی ہے, اس طرح کے انداز بنائے, بس 5 منٹ 10 منٹ پہلے اٹھے اور دوڑ لگا دی. بھائی نماز پہ تو کوئی نہیں اٹھا, ابھی کوئی سویا ہوا نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے نا, آفس میں تاخیر ہو جائے تو 5 منٹ سبحان نوٹس ہوتا ہے, تو اللہ کی بارگاہ میں غیر حاضری لگ گئی. اس دنیا میں تو کہتی ہوں کہ مر جائیں گی, ارے مر کر بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گی. اللہ تعالی نے قرآن کریم میں ہمیں سمجھایا ہے سچے کیسے ہوتے ہیں. اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل ومن من هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. اللہ کے بندے کیسے ہیں جو آنکھیں کھول کر دیکھتے ہیں؟ قرآن میں بتا رہا, فَمَنَّ بِصَرَفَ لِنَفْسِهِ,
ومن عمي فعليها وما انا عليكم بحفيظ. اے محبوب کریم جس نے آنکھیں کھول کر دیکھ لیا اس نے اپنا فائدہ کیا, جو نبی نہ بنا رہا آنکھیں بند کر کے رہا اس نے اپنا نقصان کیا. آپ گھبرائے نہیں, کل قیامت کے دن پھر پتہ چلے گا اوسن قبرامت پوسن خبراں کیوں غافل تھے دیوانا. کر یاد اللہ مد باری کو اے بے عقل انسان, ہے جھوک فنا دی بندیا اتو لڑ گئے کئی وپاری ہن, کئی اپنے آپ بچا گئے ہن, کئی کھیت لٹا گئے ساری ہن, اتھا سودا دست بدستی ہی نہ ملنی رقم اتھاری ہی. کلیم دی بات کو یاد رکھی مت ونے یار وساری ہے. اولئک الذین انعم اللہ علیہم, یہی لوگ ہیں جن پہ اللہ نے انعام فرمایا, احسان فرمایا, خصوصی رحم فرمایا. وہ کون ہے؟ سب سے بڑا انعام اور احسان اور کرم اور فضل مہربانی اللہ تعالی کی کن کے اوپر ہوئی؟ وہ کون لوگ ہیں؟ من النبیین من ذریت آدم, فرمایا انبیاء علیہ السلام کی جماعت ہے. ہمارے ہاں سوچتے ہیں انبیاء کہاں سے آئے, کوئی اور مخلوق ہے؟ فرمایا ذریت آدم, یہ انبیاء بھی آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے. وہ کافروں کا عقیدہ تھا جو کہتے تھے قالوا ما انتم الا مثلنا وما انزل الرحمن من شيء ان انتم الا تكذبون. وہ کہتے تھے ہم تمہیں رسول نہیں مانتے, کیوں تم ابن آدم ہو نا, بشر ہو نا. اہل ایمان جو ہیں وہ سمجھتے ہیں اس بات کو, جن پر سب سے پہلے اللہ کا فضل ہوا, مہربانی ہوئی, رحمت ہوئی, کرم ہوا, اللہ تعالی نے احسان فرمایا, انعم اللہ علیہم من النبیین من ذریت آدم, فرمایا وہ ابن آدم میں سے ہیں. وممن حملنا مع نوح, اور انبیاء کے بعد نوح علیہ السلام کی جماعت ہے. ابتدا سے بتایا آدم علیہ السلام اور انبیاء پیغمبر رسول یہ سارے, پھر دوسری جماعت بتائی نوح علیہ السلام کی جماعت, اس کے صحابہ. سبحان اللہ, اولاد ابراہیم ہم پڑھتے ہیں نا, وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید, اولاد اسرائیل یعنی یعقوب علیہ السلام کی اولاد, اولاد ابراہیم ہے. آپ دیکھ لیں, پھر اللہ تعالی نے سمجھایا چہاروں کیا ہے. وَمِمَّنْ هَدَيْنَا, جن کو اللہ تعالی نے نور ہدایت سے مالا مال فرما دیا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے ہدایت کس کو ملتی ہے. اللہ تعالی نے دنیا والوں کو سمجھایا ہے کہ لوگوں رزق جتنی میں نے تمہیں لکھ دیا ہے وہ تمہیں مل کر رہے گا, کوئی روکے کوئی کچھ کرے تمہیں ملے گا. لیکن ہدایت یہدی الیہ من اناب, ہدایت اس کو ملتی ہے جو ہدایت کا متلاشی بنتا ہے, جستجو کرتا ہے. اس مکتب میں آیا, جامع راضی میں آیا, اس کے مکتب میں آ گیا, پھر آ کر وہ اپنے آپ کو سبحان اللہ اپنی اصلاح چاہتا ہے, تحقیق کرتا ہے, پوچھتا ہے, کتاب دیکھتا ہے, مشاہدہ کرتا ہے. جب کتاب سامنے آئی, قرآن سامنے آیا, حدیث سامنے آئی, پھر دنیا کی ساری من گھڑت باتیں اس نے چھوڑ دی, رواجات, رسومات, بدعات, خرافات سب چھوڑ دیے. ہدایت کس کو ملتی ہے؟ جو ہدایت کو تلاش کرتا ہے. آنکھیں ہم نے تلاش نہیں کی, اللہ نے نور دے دیا, اللہ تیرا شکر ہے. بصارت ہم نے مل گئی, سماعت مل گئی, آواز مل گئی, دل و دماغ مل گیا, اولاد اللہ کا فضل ہے مل گئی. لیکن دیکھو جو چیز ہم نے اللہ پر تلاش کرنی ہے وہ کیا ہے؟
مالک کریم بتا رہا ہے یا ہدی الیہ من اناب، ہدایت تلاش کرو، وامن ہدینا، اللہ کے جو خالص بندے ہوتے ہیں وہ راہ ہدایت کو، راہ راست کو، اللہ اکبر، صراط مستقیم کے متلاشی ہوتے ہیں. واجتا بینا، پانچویں وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالی خود منتخب کرتا ہے. یہ مت سمجھو کہ ہم مساجد میں آ جاتے ہیں، یہ اللہ کی مرضی، مالک جس کو اپنے گھر میں آنے دے، جس کو بدبخت کو نہ آنے دے، وہ اللہ کی رحمت سے دور ہے، اللہ اس کو نہیں آنے دیتا، وہ مردود آدمی ہے. اب یہ پانچ جماعتیں پانچ تنپاکوں کی کیسی ہیں؟ فرمایا اللہ تعالی نے بین النبیین من ذریت آدم وممن ہدی وممن حملنا مع نوح ومن ذریت ابراہیم واسرائیل وممن ہدینا واجتبینا. یہ پانچ جماعتیں کیسی ہیں؟ اذا تتلا علیہم آیات الرحمن، جب ان کے سامنے اللہ رحمان کی آیات بجنات طیبات طاہرات، رب کا کلام، سچ کا اعلان، حق کا بیان ہوتا ہے. اذا تتلا علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبکیا، رونا شروع ہو جاتے ہیں، سر بہ سجود ہونا شروع ہوتے ہیں. ہماری پوزیشن کیا ہے؟ وَسِيقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى جَهَنَّمَ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا فُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا أَلَمْ يَأْتِكُمْ رُسُلٌ مِّنكُمْ يَتْلُونَ عَلَيْكُمْ آيَاتِ رَبِّكُمْ وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. کل قیامت کے دن گسیٹ کر نادانوں کو جہنم کا ایندھن بنایا جا رہا ہے. اللہ، سوچو، اللہ تعالی فرما رہا ہے اپنے آپ کو، اپنے اہل و عیال کو آگ سے بچاؤ. کو انفسکم و اہلیکم نارا، لیکن ہم بھوک سے بچانے کا ٹھیکہ لیا ہوا ہے، پوری دنیا کا غم، سارے خاندان کا غم، ایک آدمی ادھر اللہ اللہ اکبر دھکے کھا کر کہتا ہے یار پیچھے بھوکے نہ مر جائے نا، تو راضی ہے کیا؟ مر جائے گا شوگر میں، دل پھٹ جائے گا تیرا، کہیں تجھے فالج نہ ہو جائے، کہیں تو دنیا میں اللہ اکبر دل کا مریض نہ بن جائے. خیال کر، تو رازق نہیں ہے، رزق کس نے دینا ہے؟ اس کی تو کوشش کر رہا ہے بھوک نہ مر جائے. نہیں مرتے بھوکے، پرندے بھوکے نہیں مرتے، تیرے بچے بھوکے مر جائیں گے. اپنا عقیدہ خالص بنا، یرزقہ من حیث لا یحتسب، حساب بے حساب رزق دیتا ہے. جب دینے بھی آتا ہے، ایک کتاب ہے ادھر میں نے دیکھی ہے، لا تحزن، اس کا نام ہے، اس میں لکھا ہے ایک آدمی نے مچھلی خریدی، غریب آدمی تھا، مچھلی کے پیٹ میں سے جب اس نے اللہ پکانے کے لیے تیار کی تو اس میں سے جواہرات نکل آئے. جب دینے پہ آتا ہے اس طرح دیتا ہے، اس کو پتا نہیں ہے غریب آدمی ہے، معمولی مزدور آدمی ہے. جب اس نے دکھائے کہتے ہیں بھائی یہ تو بادشاہ خریدتے ہیں، یہ تو اربوں خربوں میں جائیں گے، تو ابھی ابھی الحمدللہ تجھے تو ابھی ابھی اللہ تعالی نے بہت وقت دے دیا ہے. جب دینے پہ آتا ہے تو مچھلی کے پیٹ میں سے کوئی نہ کوئی ہیرے جواہر نکالتا ہے، جب لینے پہ آتا ہے تو بڑے بڑے مالداروں کی وہ جناب جو بھی ہو اکاؤنٹ تھا وہ ساری کی ساری بینک والا اکاؤنٹ ہی ختم ہو گیا، فراڈ ہو گیا. وہ کہتے ہیں ہاں بھائی میرا اکاؤنٹ ختم ہے، رو رہا ہے. اللہ کے بندو، سوچو، بخت کے لیے، عزت کے لیے، خیر کے لیے، عظمت کے لیے اگر کوشش کرو گے تو سب سے زیادہ کوشش کرو ہمارے بچے، ہمارے بھائی، ہماری بہنیں، ہمارے بزرگ، ہمارا خاندان، ہمارے بستی والے، ہمارے قریے والے، ہمارے علاقے والے، ہمارے سارے کے سارے برادری والے آگ سے بچ جائے. وانذر عشیرتک الاقربین، اور آگ سے بچانا چاہتے ہو تو دیکھو. وَسِيقَ الَّذِينَ
وہ جو دروازے پہ کھڑے ہیں اس کو گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں. وہ دربان کہتے ہیں الم یاتیکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم. نادان مجرم انسان یہ بتا کوئی رسول نہیں آیا تیرے پاس؟ کوئی درویش صفت لوگوں نے تمہیں قرآن نہیں سنایا؟ گھر سے لے کر وہی دعوت پاکستان سے لے کر پوری دنیا کے جس کونے میں میں چلا جاؤں وہی دعوت مجھے مل رہی ہے رات دن. اللہ اکبر اذان آ رہی ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ اذان آ رہی ہے, اشہد ان محمد رسول اللہ رات دن سنائی جا رہی ہے, حی علی الصلاح حی علی الفلاح. رات دن یہ فلاح کی اور صلات کی دعوت کہاں سے ملے؟ جہاں چلا جائے آواز تیرے کانوں میں آ جاتی ہے. تو چاہتا ہے فلاں میری ملازمت میں ہے, تو چاہتا ہے فلاں میرے ویزے میں ہے, یہ شرک ہے. تیری فلاح تیری کامیابی تیری کامرانی کس چیز میں ہے؟ نماز میں ہے, وہ تو تم نے پڑھی نہیں, فلاں کہاں ملے گی؟ تیری فلاح تیری کامیابی کس چیز میں ہے؟ دنیا کی حبت دنیا میں نہیں ہے, مت سوچو. حبت دنیا کے تلاش کرنے والے رات دن دنیا کے لیے مر جاتے ہیں, پھر دین کے لیے نہیں. اسلام اور دین کی دعوت پیغام وہ اپنے گھر میں نہیں دے سکے بیچارے, ان کے بچوں کو کلمہ تک نہیں آتا, نماز تک یاد نہیں, جنازے کا کوئی پتہ نہیں, بس رات دن دولت کے ایسے چکر میں رہے کہ وہ بیرون ملک اس طرح انگلینڈ چلے گئے امریکہ چلے گئے, جب وہ واپس آنا چاہتے ہیں وہ بچے واپس بھی نہیں آتے. وہ حاجی صاحب پڑھے نمازی صاحب پڑھے اللہ اکبر دیندار اہل سنت اہل حدیث, وہ کہتے ہیں ہم پاکستان چلیں گے, وہ کہتے ہیں نہیں نہیں پاکستان ٹھیک نہیں ہے, وہ اتنی عیاشی نہیں کرنے دیتے, وہ رات دن ماریں گے تو نمازیں پڑھا پڑھا کر. اب دیکھو دین کہاں چلا گیا. الم یاتیکم رسل منکم یتلون علیکم آیات ربکم وینذرونکم لقاء یومکم ھذا, بلا بتا تجھے ڈرانے والے نہیں ملے تھے؟ یہ کہتا ہے اللہ اکبر عجیب و غریب پریشان ہے. قالوا شہیدنا علی انفسنا, یہ اپنے آپ کہتا ہے میں نے اپنے آپ کے ساتھ اس طرح کا کام کیا. وغرتہم الحیات, سب دنیا کی زندگی نے مجھے دھوکہ دے دیا. دنیا فنا دی جھوک ہے لڑ گئے کروڑا لوگ ہے, نہ مال نیتا روک ہے قطرہ نیتا ایمان دا. ایک ہی تو چیز ہے, ایمان ہے, قرآن ہے, اسلام ہے, توحید ہے, سنت ہے, عمل ہے, اللہ پر علم ہے, وہ کہاں ہے ہمارے پاس؟ اگر نہیں ہے تو یہ دروس اسی لیے ہوتے ہیں. اللہ تعالی ان ہمارے دوستوں کو, مسجد راجی کی انتظامیہ کو اور تمام دوستوں کو اللہ تعالی جزائے خیر دے, اور آپ سب بھائیوں کو اللہ تعالی اس کے اجر و ثواب سے مالا مال فرمائے, ہر قسم کی پریشانی دور فرمائے. آج ایک عہد کرنا ہے, وہ عہد کیا ہے؟ کہ ہم نے قرآن کریم سننا اور پڑھنا ہے. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ وَإِذَا سَمِعُوا, سچے مسلمان ایسے ہوتے ہیں جب وہ سنتے ہیں, مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ. ما انزل الى الرسول الله, واذا سمعوا, جب وہ سنتے ہیں کس چیز کو؟ ما انزل الى الرسول ترى اعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق, وحق سمجھتے ہیں
جس طرح آپ لوگ پہلے سن چکے ہیں کہ محبوب کریم خود قرآن سن رہے ہیں, خود رو رہے ہیں. حقیقت خرافات میں کھو گئی, یہ امت روایات میں کھو گئی. وہ عظمت والے, شان والے, وہ قرآن پڑھنے والے, قرآن سننے والے, ان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نور بھی ملتا ہے, سرور بھی ملتا ہے, شعور بھی ملتا ہے. نہ ہمارے پاس اب شعور رہا, نہ نور رہا, نہ سرور رہا, نہ سکون رہا. یہ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ قرآن کریم کی پیاری جو دولت ہے اس کو ہم نے چھوڑ دیا ہے. اخبار روزانہ پڑھتے ہیں, کیا کبھی قرآن کو پڑھا ہے؟ اخبار نہ پڑھے, کہتے ہیں یار آج بس, یار آج اخبار کی چھٹی تھی تو بہت بے مزہ ہوئے. خبریں روزانہ سنتے ہیں, کبھی قرآن کی خبر بھی سنی ہے؟ ہمارے پاکستان کی جماعت نے پیغام ریڈیو کے نام سے اردو میں یہ پروگرام نشر کیا ہے. اور ہمارے ہاں ادھر تو اللہ کی رحمت ہے, ٹیلی فون میں بھی, عام ٹیلی فون ہے پی ٹی سی ایل, اس میں بھی قرآن کی تلاوت ہے. اور رات دن ذرائع ابلاغ میں حرمین شریفین کے پروگرام ہیں. لیکن ہمیں اچھے کیوں نہیں لگتے؟ گندے کیڑے کو گندگی پہ آرام آتا ہے. کبھی سوچا ہے ایک آدمی نے گندگی کے جراثیم کو اٹھا کر اچھے پھول پہ بٹھا دیا, وہ مر گیا؟ کبھی آپ تجربہ کریں, وہ مر جائے گا. اس کو پھولوں کی دکان میں بٹھا دو, مر جائے گا. کیوں؟ اس کو اچھی جگہ پسند نہیں ہے. ہمارے ذیل بھی معاشرے میں آنے والی نسل روز بروز ڈرامے سنتی ہے, گندے پروگرام سنتی ہے, وی سی آر چیزیں, وہ ساری کی ساری اس طرح ان کو تباہ کر رہی ہے کہ کبھی قرآن کریم کو اللہ اکبر دیکھو تو صحیح, یہ قرآن ہمیں کیا سبق سکھا رہا ہے. اللہ تعالی نے اعلان فرمایا اپنی کتاب مبین میں, وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّا مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. جب ان کو قرآن کریم کی آیات بجنہ سنائی جائیں, وَلَّا مُسْتَكْبِرًا, وہ کہتے ہیں ہم بڑے چودھری ہیں, یہ ملا کہاں سے آیا, ہم بڑے ذمہ دار, عہدے دار, بڑے جناب مالدار, بڑے حاجی نمازی. ادھر تو کوئی ٹکرے مارتے ہیں نا, ادھر جا کر حاجی کی نماز نہیں پڑھتے. ادھر ڈر ہوتا ہے بھائی حیا والے آ جائیں گے, بیر نہیں کرو نا, مسجد میں چلو. چلو بھائی ٹھیک ہے, اللہ کے بندو ادھر قائم کرو, یہ طریقہ کار, یہ بہترین طریقہ ہے. واللہ مستکبرن کان لم یسمع, چار ٹکیاں آئے تو کہتا ہے ہمیں کوئی قرآن سنانے والا نہ ملے, ہمیں کوئی پیغام سنانے والا نہ ملے, ہمیں کوئی نماز کی دعوت نہ دے. اللہ تعالی نے فرمایا, فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسن فیتبعون احسن. اللہ تعالی فرماتا ہے جو خوشخبری ان لوگوں کے لیے, آخری بات عرض کر رہا ہوں, آپ کے لیے ہے, مسلمانوں کے لیے ہے, نمازیوں کے لیے ہے, قرآن پڑھنے اور سننے والوں کے لیے ہے, جو اس کو سنتے بھی ہیں پھر اس کی پیروی بھی کرتے ہیں. اللہ تعالی سے دعا ہے, اللہ کریم ہم سب کو قرآن سننے والا بنائے, اس کے پڑھنے والا بنائے, اس پہ عمل کرنے والا بنائے. اگر آج کوئی باپ نہیں پڑھے گا تو بیٹا کب قرآن پڑھے گا؟ آج اگر کوئی بڑا جو اللہ اکبر ساری خاندان کا, ساری اولاد کا, تمام کا کفیل ہے, وہ بڑا نہیں بڑا بنے گا, وہ نماز نہیں پڑھے گا, تہجد نہیں پڑھے گا, کیا چھوٹی اولاد سے کیا توقع رکھو گے؟ تم صبح کی نماز نہیں پڑھتے, وہ تمہارے بچے پانچوں نمازیں چھوڑ دیں گے. اپنے آپ کو تبدیل کرو, کلکم رائیوں کلکم مسئول عن رعیتہ. ہر بڑے سے چھوٹے کے بارے میں سوال ہوگا. میں تو آپ کی طرح پردیسی آدمی ہوں, اچانک بھائی محترم عبد القیوم بھائی کو ملا ہوں تو یہ فرمانے لگے کہ آپ ہمارے پاس درس دیں, میرا درس ہے. میں نے کہا بھائی میں اس قابل تو نہیں ہوں, ایک دیہاتی بیکورڈ علاقے کا آدمی ہوں,
لیکن پھر بھی اپنے بھائیوں سے چلو ملاقات ہو جائے گی. محبوب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں جو اللہ کی رضا کے لیے دو مسلمان ایک دوسرے سے مسافہ بھی کرتے ہیں تو اللہ کی رضا کے لیے ملنے والے دونوں کو اللہ تعالی معاف فرما دیتا ہے، ان کے گناہ معاف کر دیتا ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارا سب کا مل بیٹھنا قبول فرمائے، ہمارے دوستوں کو جامع راجی کے تمام انتظامیہ کو اللہ جزائے خیر سے نوازے، اللہ تعالی یہ بہار ہمیشہ قائم رکھے. میں شکریہ ادا کرتا ہوں مملکہ سعودی عرب کا جس نے ہمارے اس دیش میں سعودی عرب میں اس طرح کے پیارے پروگرام الحمدللہ ہمارے بھائیوں کی بہنوں کی مسلمان بچوں کی اصلاح کے لیے یہ اردو میں پروگرام کرا رہے ہیں. اللہ تعالی ان کو جزائے خیر دے، اللہ اس ملک کو سعودی عرب کو تا قیامت شاد آباد رکھے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیر. اللہ تعالیٰ شیخ کے اعمال کے اندر اور شیخ کی زندگی کے اندر برکت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس نصیحت کو اور اس واعظ کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جیسا کہ شیخ فرما رہے تھے کہ قرآن مجید حقیقتاً یہ انسان کی فلاح اور نجات کے لیے ہی نازل ہوئی ہے یہ کتاب، اور جب تک ہم یہ کتاب نہیں پڑھیں گے اور اس کو سمجھیں گے نہیں تو اس وقت تک ہماری فلاح جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. الحمدللہ شیخ نے اس چیز سے آپ سے جو ہے نا یہ بیان کیا ہے کہ قرآن مجید کو ہمیشہ پڑھو اور اپنی اولاد کو پڑھاؤ، اور اسی کے اندر فلاح اور نجات اور کامیابی ہے. کیونکہ دنیا کی کوئی ایسی کتاب نہیں جس کو آپ پڑھیں، حفظ کریں، یاد رکھیں اور وہ قیامت کے دن آپ کے کام آئے. اگر روز قیامت آخرت کے دن اگر کوئی کتاب کام آئے گی تو وہ صرف قرآن حکیم اور قرآن مجید ہے. صاحب قرآن جو قرآن پڑھے گا اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک اس کو مکرم فرشتوں کے ساتھ لایا جائے گا، اور پھر یہ قرآن مجید سفارش کرے گا قرآن پڑھنے والے کی. ہم آج سفارشی ڈھونڈتے ہیں جی فلاں پیر صاحب فلاں فلاں، ہماری سفارش کریں گے. یہ وہ قرآن ہے جو اس کو پڑھیں گے یہ سفارش کرے گا، اور قیامت کے دن اس وقت تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ اس بندے کو اس وقت تک نہیں چھوڑے گا یہ قرآن مجید جو تلاوت کرتا ہے اس قرآن کریم کی کہ جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ سے بخشوانا لے اس کو اور جنت میں داخل نہ کرے. یہ قرآن، اور آج ہم اس چیز سے غافل ہیں خود بھی اور ہماری اولاد، تو پھر آٹومیٹک جب ہم خود نہیں پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ کے ملحاکمین ہم اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارے وہ پاکستان میں پڑھایا جاتا ہے قرآن مجید، طوطے کی طرح رٹایا جاتا ہے لیکن سمجھا نہیں جاتا، تو یہ کمزوری ہے جس سے ہمارے عقیدے صحیح نہیں ہیں اور ہماری اندر بدعات اور رسومات بھری پڑی ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ قرآن سمجھا نہیں ہم نے. قرآن کو سمجھیں اور اس کو پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں، آپ کی رزق میں اور دنیا آخرت میں آپ کے لیے جو ہے نا کامیابی ہی کامیابی ہیں. دعا ہے اللہ کا ملحاکمین ہم سب کو قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین، الحمد للہ رب العالمین.